बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट से एक और बड़ा इस्तीफा आ गया। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के इस्तीफे के एक रोज बाद सीनियर जज जस्टिस एजाजुल एहसन भी मुस्ताफी हो गए। जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है। अपने इस्तीफे में लिखा कि वो बहैसियत सुप्रीम कोर्ट जज मजीद काम करने की ख्वाहिश नहीं रखते। जस्टिस एजाजुल एहसन को अक्टूबर में अगला चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनना था। वो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ पैनमा केस में मॉनिटरिंग जज थे। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर, एक और बड़ा इस्तीफा। सीनियर जज और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के मेंबर जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो गए। उन्होंने अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया। जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपने इस्तीफे में लिखा कि वो बहैसियत सुप्रीम कोर्ट जज काम जारी रखने की ख्वाहिश नहीं रखते, इसलिए उनका इस्तीफा फौरी तौर पर मंजूर किया जाए। जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफा इनके आर्टिकल 206 के तहत दिया। ईवान सदर को जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफा मौसूल हो गया। जराये के मुताबिक सदर को इस्तीफा जरूरी कार्रवाई के बाद वज़ीर आज़म की समरी के हमराह मंजूरी के लिए 12 जनवरी को सुबह पेश किया जाएगा। सदर मुमलिकत आर्टिकल 179 के तहत इस्तीफा मंजूर या मुस्तरद कर सकते हैं। जस्टिस एजाजुल एहसन ने 2 रोज कबल साबिक जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई से इख्तलाफ किया था और आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में भी शिरकत नहीं की थी, जिसके बाद जस्टिस मंसूर को काउंसिल में शामिल कर लिया गया। जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे के साथ ही सुप्रीम कोर्ट में अहम तब्दीलियां। जस्टिस मंसूर अली शाह आइंदा चीफ जस्टिस होंगे। जुडिशल कमीशन और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी अहम तब्दीलियां। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस याहिया आफरीदी जुडिशल कमीशन के मेंबर बन गए। जस्टिस एजाजुल एहसन सुप्रीम कोर्ट की सीनियरिटी में तीसरे सीनियर तरीन जज थे। मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के रिटायरमेंट के बाद रवां साल अक्टूबर में उन्हें मुल्क का आइंदा चीफ जस्टिस बनना था और अगस्त 2025 में उनके रिटायरमेंट होना थी। उनका शुमार सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस में होता था। जस्टिस एजाजुल एहसन 2017 में उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ के खिलाफ होने वाले पैनामा केस में मॉनिटरिंग जज। और जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफा मंजूर होने पर सुप्रीम कोर्ट सीनियरिटी लिस्ट तब्दील हो गई। जस्टिस मंसूर अली शाह आइंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेंगे। जुडिशल कमीशन और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी अहम तब्दीलियां होंगी। जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में बैठेंगे और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का इस्तीफा भी उन्हें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई से बचा नहीं सका। काउंसिल ने शिकायत पर कार्रवाई जारी रखने का फैसला करते हुए जस्टिस मुज़ाहिर नकवी को नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कोई जज सुप्रीम कोर्ट की साख तबाह करके इस्तीफा दे जाए तो क्या हमें खतरा नहीं होगा? अपनी तबाह साख की सर्जरी कैसे करेंगे? इस्तीफे के बावजूद जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत पर कार्रवाई होगी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने फैसला कर लिया। काउंसिल ने मुज़ाहिर नकवी को कार्रवाई में शामिल होने के लिए इतला का नोटिस जारी कर दिया। ख्वाजा हारिस को भी नोटिस जारी कर दिया गया। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में जस्टिस एजाजुल एहसन की जगह जस्टिस मंसूर अली शाह शरीक हुए। अटार्नी जनरल ने जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के इस्तीफे से आगाह करते हुए इस्तीफे का मतन पढ़ा, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि काउंसिल ने अब कोई न कोई फाइंडिंग तो देनी है। अगर कोई जज सुप्रीम कोर्ट के साख तबाह करके इस्तीफा दे जाए तो क्या इससे खतरा हमें नहीं होगा? अपनी तबाह साख की सर्जरी कैसे करेंगे? चीफ जस्टिस ने कहा कि आईने पाकिस्तान अवाम के लिए है, सिर्फ जजेस और ब्यूरोक्रेट के लिए नहीं। जिस पर अटार्नी जनरल बोले, काउंसिल के सामने सवाल यह है कि जज के इस्तीफे का कार्रवाई पर असर क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने जून 2023 में फैसला दिया कि जज रिटायर हो जाए तो उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती। चीफ जस्टिस ने कहा कि इसका मतलब ये नहीं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल राय नहीं दे सकती। अगर काउंसिल में से जज का कोई दोस्त कार्रवाई के आखिरी दिन बता देता है कि बरतरफ करने लगे और वो इस्तीफा दे जाए तो क्या होगा? अटार्नी जनरल ने कहा कि कार्रवाई के दौरान जज का इस्तीफा दे देना अपनी नौयत का पहला केस है। बाद अज़ां कल तक कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करने वाला बेंच अपने अंजाम को पहुंच रहा है। नून लीग के रहनुमा मरियम औरंगजेब कहती हैं जस्टिस एजाजुल एहसन और मुज़ाहिर अली नकवी ने इस्तीफा दे दिया, हिसाब ना दे सके। इस्तीफे देने से धब्बे नहीं धुलेंगे, नीयत साफ हो तो नवाज शरीफ की तरह हिसाब दो। मुतनाज़ फैसलों की तहकीकात हो रही हों तो इस्तीफे देने से क्या सब ठीक हो जाएगा? अगर 3 मरतबा के वज़ीर आज़म का एहतसाब हो सकता है तो आपका भी होना चाहिए। अभी एजाजुल एहसन साहब ने इस्तीफा दिया है, मुज़ाहिर अली नकवी साहब ने इस्तीफा दिया है। क्यों दिया इस्तीफा? इस्तीफा देकर आप समझते हैं कि आप अपने दामन पे लगे धब्बे, काले धब्बे वो साफ कर सकते हैं। इस्तीफा देकर आप तमाम हिसाब से बरी जमा हो सकते हैं। इस्तीफा देकर जो आपने 5-6 साल सुप्रीम कोर्ट के आला मनसब को इस्तेमाल करते हुए, अपनी कुर्सी को इस्तेमाल करते हुए आपने इस मुल्क के साथ ज्यादती की, इस मुल्क के 3 दफा के मुंतखब वजीर आजम के साथ ज्यादती की, आज कटहरे में लाया जाए। ये इस्तीफा देने
سے بات نہیں بنے گی, یہ احتساب ہوگا. تو پھر چاہے وہ سپریم کورٹ کا جج ہو, چاہے وہ کسی بھی ادارے سے تعلق رکھنے والا شخص, اس کا احتساب لازم ہوتا ہے. اگر شخص موصوف اپنی جماعت کے اندر الیکشن صحیح نہیں کرا سکتا کیونکہ اس کو RTS بٹھا کر فیصلہ لینے کا عادی ہو جائے اور سپریم کورٹ کہے گڈ ٹو سی یو اینڈ وشنگ یو گڈ لک, آپ چاہتے ہیں الیکشن کمیشن آپ کی سہولت کاری کرے, آپ نے الیکشن نہیں کرائے تو کوئی بات نہیں, پھر پاکستان کے ہر گنڈے کو, ہر بدماش کو یہ سہولت دی جائے کہ وہ چڑھ دوڑے عدالتوں کے اوپر, وہ چڑھ دوڑے الیکشن کمیشن کے اوپر, اور یہ جو فیصلے ہوتے ہیں نا عدالتوں کے, یہ فیصلے تاریخ کا حصہ بنتے ہیں. اور تحریک انصاف کے انتخابی نشان بلے کا معاملہ پھر سپریم کورٹ پہنچ گیا. الیکشن کمیشن کی درخواست پر سپریم کورٹ کل کیس کی سماعت کرے گی. دوسری جانب تحریک انصاف نے پارٹی سرٹیفکیٹ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر شائع نہ کرنے کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی. اور بلہ پھر خطرے میں, پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج, الیکشن کمیشن کی درخواست سماعت کے لیے مقرر. الیکشن کمیشن نے اعتراضات دور کر کے درخواست دوبارہ دائر کی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ درخواست پر سماعت کرے گا. دیگر ججز میں جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس محمد علی مظہر شامل ہیں. الیکشن کمیشن کی طرف سے درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آئین اور قانون کے خلاف ہے. تحریک انصاف نے پارٹی سرٹیفکیٹ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر شائع نہ کرنے کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے. تحریک انصاف کے رہنما شعیب شاہی نے کہا کہ بلے کا نشان دینے میں تاخیر توہین عدالت اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. گزشتہ روز پشاور ہائی کورٹ نے PTI انٹرا پارٹی الیکشن اور انتخابی نشان کیس پر دلائل مکمل ہونے پر الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دیا. تحریک انصاف عام انتخابات کے لیے امیدواروں کے ناموں کا اعلان. آج کے رئیس چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے ابھی تک انتخابی نشان شائع نہیں کیا. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ شفاف الیکشن کروائیں. ہمیں عدلیہ پر اعتماد ہے, ہمارے ساتھ انصاف ہوگا. انشاءاللہ تعالی آج شام 9 بجے سے پہلے یا 11 بجے سے پہلے اسی دوران انشاءاللہ تعالی کسی بھی وقت میں ٹکٹوں کا اعلان کروں گا انشاءاللہ تعالی. الیکشن کمیشن کو آرڈر ہو چکا ہے کہ بلے کا نشان الاٹ کیا جائے اور ہمارا سمبل سے جو ریلیٹڈ سرٹیفکیٹ ہے اس کو اپنے ویب سائٹ پہ پبلش کیا جائے. وہ سرٹیفائڈ کاپی جمع کرا چکے لیکن ابھی تک وہ نہیں دیا گیا, وہ پبلش نہیں ہوا ہے. میری الیکشن کمیشن سے ایک بار پھر استدعا ہے کہ برائے مہربانی, بہت دیر آلریڈی ہو چکی ہے, آج اس کو ہر صورت کرے تاکہ کل اور پرسوں ہمارے جتنے بھی ٹکٹ ہولڈرز ہیں وہ اپنے ٹکٹ متعلق آروں کو جمع کرائے اور ان کو کوئی دقت نہ ہو, کیونکہ PTI کا اس سمبل کے ساتھ پارٹیز کے اس لسٹ میں آنا بھی ضروری ہے. اس لیے الیکشن کمیشن سے استدعا ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ الیکشن فری, فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو. آپ نے اگر نہیں بھی کیا تو عدالت کے آرڈر کا آپ احترام کریں. پشاور ہائی کورٹ کا ڈیسیجن ہمارے حق میں ہے. اگر الیکشن کمیشن سپریم کورٹ جانا چاہتی ہے تو یہ ان کا ایک حق ہے اگر وہ جانا چاہتے ہیں, لیکن جب تک سپریم کورٹ اس آرڈر کو سیٹ اسائڈ نہ کرے اس کا امپلیمنٹیشن بہت ضروری. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کوئی الیکشن جیل سے بچنے اور کوئی جیل سے نکلنے کے لیے لڑ رہا ہے. پنجاب میں تمام سیاسی جماعتوں کا مقابلہ کر کے دکھائیں گے. اشرافیہ کی جماعتوں کو اس ملک پر مسلط کیا ہے. تاندلیاں والا میں خطاب کرتے ہوئے بولے, لاہور اور اسلام آباد میں حکومت بنائیں گے, غریب عوام کے لیے 30 لاکھ گھر بنائیں گے, ہر یونین کونسل میں بھوک مٹاؤ پروگرام کا آغاز کریں گے. آپ کے پاس آیا ہوں آپ کے ساتھ مانگنے کے لیے. اگر آپ میرے ساتھ دیتے ہو تو پھر اس دنیا کی کوئی طاقت آپ کا راستہ نہیں روک سکتا. اگر آپ نے جذبات میں آ کے, جنون میں آ کے ضائع کرنا ہے اپنا ووٹ تو پھر باقی کافی آپشنز ہیں. یہ غریب دشمن جماعتیں ہیں, یہ کسان دشمن جماعتیں ہیں, یہ مزدور دشمن جماعتیں ہیں, اور جب بھی وہ حکومت میں آتے ہیں تو آپ کو تکلیف پہنچاتے ہیں, ظلم کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی والے ہیں, ہم جیالے ہیں, ہم جھکنے والے نہیں ہیں, ہم ڈرنے والے نہیں ہیں, ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. تمام سیاسی جماعتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم دنیا کو دکھائیں گے, انشاءاللہ تعالی ہم پورا پاکستان کو دکھائیں گے کہ آج بھی پنجاب کا بھٹو زندہ ہے, پنجاب کا جیالے زندہ ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا حق چھینیں گے ان سے. ہمیں ایک بار پھر جیالہ کو وزیر اعلیٰ بنانا ہے اور وزیر اعظم بھی بنانا ہے.
اور نون لیگ نے لاہور سے قومی اسمبلی کے لیے امیدواروں کی لسٹ فائنل کر لی ہے۔ ذرائع کے مطابق آئی پی پی کے علیم خان کو NA 117 اور اون چودھری کو NA 128 سے ایڈجسٹ کیا گیا ہے۔ سردار ایاز صادق NA 120 سے، جبکہ NA 121 سے شیخ روحیل اصغر الیکشن لڑیں گے۔ نواز شریف NA 130، شہباز شریف NA 123، خواجہ سعد رفیق NA 122، مریم نواز NA 119، جبکہ NA 118 سے حمزہ شہباز کا نام فائنل کیا گیا ہے۔ تو نون لیگ میں ٹکٹس کے معاملے پر اختلافات ہیں۔ دانیال عزیز اور عائشہ رجب نے لیگی امیدواروں کے خلاف ہی میدان لگا لیا ہے۔ طلال چودھری بھی ٹکٹ کے لیے ڈٹ گئے۔ نواب شیر وزیر بھی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں۔ رانا افضل کی فیملی بھی ٹکٹ نہ ملنے پر نالاں ہے۔ الیکشن ٹریبیونل سے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف کئی امیدواروں نے اپیلیں دائر کر دی ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے 3 حلقوں سے اپیلیں دائر کی، جبکہ پرویز الہی اور قیصر الہی نے NA 69 اور PP 32 سے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف ہائی کورٹ کا رخ کر لیا۔ فواد چودھری اور سینیٹر اعجاز چودھری نے بھی بڑی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس کا ان کیمرہ ٹرائل کالعدم قرار دے دیا ہے۔ عدالت نے 14 دسمبر کے بعد سے کی جانے والی ٹرائل کی کارروائی بھی غیر قانونی قرار دے دی ہے۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ اٹارنی جنرل نے تسلیم کیا کہ ٹرائل کورٹ کا 14 دسمبر کا حکم نامہ قانون سے متصادم ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں دہشت گرد 10 بار حملہ کریں ہم 1000 بار جواب دیں گے، کسی سے ڈرنے والے نہیں۔ KP پولیس سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گرد بزدل ہیں، ہمت ہے تو بلوں سے نکلیں، ہم ان کے حملوں کا جواب دیں گے۔ کسی طبقے کو یہاں کے قوانین سمجھ نہیں آ رہے تو وہ کہیں اور چلا جائے، ان کے ساتھ زور زبردستی نہیں کی جائے گی۔ وزارت توانائی کا کہنا ہے کہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز کو فوج کے حوالے کرنے کی خبریں درست نہیں ہیں۔ ڈسکوز کے انتظام میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا رہی۔ ڈسکوز کو کسی دوسرے ادارے کے حوالے نہیں کیا جا رہا۔ ڈسکوز کو ریاست کے کسی بھی ادارے کے حوالے کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔